وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا، جب بولو تو عدل کرو، عدل یعنی تمہاری زبان سے نکلے تو انصاف کی بات نکلے۔ اللہ، ہمارے ہاں انصاف کی اتنی قدر ہے۔ آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے ہیں، حدیث اس طرح، وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ان قریشن اہمہم شان المرأة المخزومیۃ التي سرق، فقال من یکلم فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فقال من یستری علیہ الا اسامۃ بن زید حب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فکلم اسامۃ فقال اتشفع فی حد من حدود اللہ، ثم قام فاقتطب فقال انما اہلك الذین من قبلکم انہم کانوا اذا سرق فیہم الشریف ترکوہ واذا سرق فیہم الضعیف اقاموا علی الحد، وعیم اللہ لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدہا، رواہ البخاری فی کتاب المضارب، رواہ البخاری فی کتاب احادیث الانبیاء، اور رواہ الترمذی فی کتاب الحدود۔ حضرت امام ترمذی حدیث کو کتاب الحدود میں لائے اور امام بخاری اس کو کتاب احادیث الانبیاء میں لائے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ قبیلے مخزوم، جانتے ہیں کون سا قبیلہ ہے جس کے خالد ابن ولید ہیں؟ اللہ، یہ ایسا نوجوان، ایسا صحابی ہے کہ 100 سے زائد جنگیں لڑی ہیں، بدن کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا جہاں پر زخم لگ کر کے مندمل نہ ہو گئے، بدن کا پورا، اور گھوڑے کی کاٹ۔ اللہ، ایک جنگ کے اندر رومیوں کی تعداد بہت زیادہ تھی تو بازو میں کھڑے ایک آدمی نے کہا، اے رومیوں کی تعداد کتنی زیادہ ہے، ہماری تعداد کتنی چھوٹی ہے، چھوڑی زندہ، خاموش ہو جاؤ، اللہ کی قسم اگر میرے گھوڑے الاشکر کا پاؤں زخمی نہ ہوتا تو میں کہتا کہ رومی سے ڈبل ہوتا۔ کیا آدمی تھا، کتنا بہادر تھا، اللہ کتنا بہادر، گھوڑے کی کاٹ اتنی شاندار، ڈر جانتے تھے کہ ادھر تلوار ماری اور ادھر گھوڑے کی کاٹ کر گھوڑا ادھر نکل گیا۔ بچپن ہی سے ان کا شوق ہی یہی تھا۔ اور ایک نکتہ بتاتا ہوں، یہ وہ واحد شخص ہے مکہ کا کہ کبھی اس نے نبی کے منہ پر آ کر بد زبانی نہیں کی، چھچورا پن ان کے اندر نہیں تھا، اللہ، یعنی اسلام لانے سے پہلے بہت سنجیدہ تھے۔ اب بہادر نیک جو شجاع ہوتے ہیں بہت سنجیدہ ہوتے ہیں، بہادر لوگ بہت سنجیدہ ہوتے ہیں، کبھی بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پر آ کر کبھی بد زبانی نہیں، ان کو بس اپنی لڑائی اپنی مشاقی اس سے کام بہتر، بس اس کے علاوہ ان کو اور کوئی شوق نہیں۔ بدن کا حصہ کوئی ایسا نہیں تھا اس پر زخم لگ کر کے مندمل نہ ہو گیا۔ 100 سے زائد جنگیں لڑی ہیں لیکن کسی جنگ کے اندر انہیں کوئی مار نہیں سکا، اور زبان وحی ترجمان سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں سیف اللہ کا خطاب دیا، اور سیف اللہ کا خطاب اس بات کی دلیل تھی کہ انہیں کوئی مار نہیں سکتا، اس لیے کہ اللہ کی تلوار ایسی ہوتی ہے جسے کوئی توڑ ہی نہیں سکتا، اگر وہ ٹوٹ جائے تو پھر اللہ کی تلوار کہاں ہے، سیف اللہ۔ تو واؤ، تو انہی کے قبیلے بنو مخزوم کی وہ عورت، اتنا بڑا قبیلہ، عورت کی چوری کر لی، اور چوری کرنے والے کی چوری اگر ثابت ہو جائے تو اسلام میں اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے۔ کتنے لوگ ہیں بڑے بڑے گھوٹالے کہہ کر کے بچ جاتے ہیں، وہاں چوری اگر کی جائے تو ہاتھ کاٹ دیا جائے، چوری کی جائے ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے۔ بڑے بڑے گھوٹالے گھوٹالے کر کے کیسے بچ جائے، لو ہاتھ کاٹ دیا جائے، چوری ثابت ہو گئی، نبی نے فرمایا اس عورت کا ہاتھ کاٹ دیا جائے۔ اب اس عورت کا ہاتھ کاٹا جانا در حقیقت اس قبیلے بنو مخزوم کی ناک کٹ جانے کے مرادی، تاکہ بچاؤ اس عورت، ہاتھ نہ کٹے نہیں تو ناک کٹے، ہاتھ کٹ گیا تو ناک کٹے گی، قبیلے عورت کا ہاتھ کٹا کہ قبیلے کی ناک کٹی، بچاؤ اس۔ اب نبی سے بات کون کرے اس معاملے، کہا کہ حضرت اسامہ ابن زید ہیں، زید ابن حارثہ جس کو آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لے پالک بیٹا بنا لیا تھا، ان کے بیٹے ہیں اور ان سے بہت محبت کرتے تھے۔ کبھی کبھی تو ایسا ہوتا تھا کہ حضرت حسین کو ایک زانو کے اوپر بٹھا دیتے اور حضرت اسامہ کو ایک زانو کے اوپر، بہت محبت کرتے تھے ان سے، دوسرے کے بچے کو اتنی زیادہ محبت کون کر سکتا ہے، ایک نبی ایسا کر سکتا ہے، اللہ، ایک رحمت للعالمین ایسا کر سکتا ہے۔ تو اسامہ کی جیسے بہت محبت کرتے ہیں، حب رسول اللہ، عربی زبان کتنی رچ ہے دیکھو، حب مانے محبت، حب مانے دانا، اور حب مانے محبوب، زیر سے مطلب بدل گیا، تو رسول کے محبوب ہیں یہ
حدیث ہے تو ہو سکتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بات مان جائے گئے. کیا بات ہے؟ نہیں نہیں نہ بول بول. کیا بولنا؟ بولے اللہ کے رسول اس عورت کا ہاتھ مت کاٹیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بولے نہ بولے. آگے تیری جرات کیسے ہوئی اس کے بارے میں سفارش کرنی؟ اتشفو فی حد من حدود اللہ, یہ میرا معاملہ نہیں ہے, اللہ کی حد ہے یہ, اور اللہ کے حد کے بارے میں تو سفارش کر رہا ہے. اور آپ کھڑے ہوئے اور آپ نے خطبہ دیا, اس خطبے کے اندر یہ فرمایا انما اہلک الذین من قبلکم انہم کانوا اذا سرق فیہم الشریف ترکوہ. گزشتہ قومیں جو ہلاک ہوئیں ان کے اندر ایک بات تھی کہ وہ عدل نہیں بولتے تھے, انصاف کی بات نہیں کہتے تھے, نہ انصاف کرتے تھے. اگر ان میں کوئی بڑا آدمی چوری کرتا تو اس کو چھوڑ دیتے, اور چھوٹا آدمی چوری کرتا تو اس کا ہاتھ کاٹ دیتے تھے. آپ نے فرمایا ہمارے ہاں رشتہ نہیں دیکھا جاتا عدل اور انصاف میں. اللہ کے رسول نے فرمایا, آخری ٹکڑا جو حدیث پاک کا ہے آپ زرین سے لکھے جانے کے لائق ہے, آپ نے فرمایا وعیم اللہ لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدہا, اگر میرے جگر کا ٹکڑا فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ کاٹ دیتا. اللہ اکبر. یہ عدل ہے؟ کسی بڑے آدمی کا بیٹا اگر کسی جرم میں محفوظ ہو جائے تو پوری لو بھی لگ جاتی ہے اس کو بچانے کے لیے, ہر طریقے سے اغرا اغوا پتہ نہیں کیا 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 جاتا ہے کہ اس کو بچا لیا جائے. بڑے بڑے اوکلا لگا دیے جاتے, گواہوں کو بدل دیا جاتا ہے, بچا لیا جاتا ہے. انصاف اور عدل کا تصور اسلام میں ایسا ہے. نبی نے فرمایا اگر میری لخت جگر فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ کاٹ دیتا. وعیب اللہ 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 اب ذری سے سونے کے پانی سے لکھے جانے کے لائے وعیب اللہ لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت